Assalamualaikum, it's me Sumbal Naveed. Welcome to another video of Sumbal's Diary. सबसे पहले थैंक यू सो मच उन तमाम लोगों को जो लोग मेरी वीडियो को रेगुलरली देखते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं और आगे भी शेयर करते हैं। और इसके अलावा मैं हमेशा अपनी हर वीडियो की शुरुआत में ये बात कहती हूँ कि मेरी कोशिश होती है गार्डनिंग से रिलेटेड जितनी भी वीडियोस बनाऊँ उसमें साथ के साथ अपनी वॉइस को ऐड करते जाऊँ, जो काम मैं कर रही हूँ साथ के साथ बताती जाऊँ, बाद में एडिट ना करूँ, क्योंकि कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो बाद में जहन से निकल जाते हैं। सो अगर इस दौरान आपको पीछे से कोई भी शोर सुनाई देता है, ट्रैफिक का कोई भी, तो उससे इग्नोर करके तो मेरी वीडियो पे फोकस करिएगा। आज की इस वीडियो को हम अपनी पिछली वीडियो से जोड़ते हैं। मैं लिंक साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में स्ट्रॉबेरी प्लांट्स को थोड़ा सा केयर दिया था, जो कि चंद दिन के लिए मेरी उनसे ध्यान हटा हुआ था। मैं सीड्स पे तो जो दे रही थी, तो उन स्ट्रॉबेरी प्लांट्स को मैंने इग्नोर किया हुआ था, जिसकी वजह से जो थे वो डैमेज हो रहे थे। उन पे जो फ्लावरिंग आ रही थी वो लेट हो रही थी, जबकि बाकी कई जगह पे फ्रूटिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो मैंने जब उनको 2 दिन थोड़ी सी केयर दी है तो माशाल्लाह फ्रूटिंग स्टार्ट हो गई है, फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, क्योंकि यही सीज़न है। तो अगर आप गार्डनिंग में ये चीज़ बहुत अहमियत की हामिल है कि वक्त अगर गुजर जाता है तो बाद में फिर आप जितनी मर्जी केयर करें कोई फ़ायदा नहीं होता। तो जो वक्त है उस पर उसको टाइम दें, उसकी केयर करें, तो आपको 100% रिज़ल्ट मिलता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको वो रिज़ल्ट दिखाने वाली हूँ। इसके अलावा उन्हीं प्लांट्स के ऊपर आज मैं NPK का स्प्रे करने वाली हूँ और उसके बारे में आपको बताने वाली हूँ कि बेस्ट टाइम कौन सा है, कितनी क्वांटिटी यूज़ करनी चाहिए। तो ये सब चीज़ें जो है आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। इसके अलावा एंड पे सकुलेंट के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ताकि हर नई आने वाली वीडियो, जो कि मैं पहले भी कह चुकी हूँ, मौसम के लिहाज से मैं हर जो टिप होती है वो साथ के साथ देती हूँ, हर इन्फॉर्मेशन साथ के साथ शेयर करती हूँ। जो काम मैं खुद अपने पौधों पे करती हूँ वो मैं अपने YouTube चैनल पे डालती हूँ। तो अगर आप मौसम के हिसाब से साथ के साथ इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो बेल आइकन दबा दें, हर नई आने वाली वीडियो का इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। तो अब मैं आपको अपने स्ट्रॉबेरी प्लांट दिखाती हूँ। अच्छा जी, मेरे पास यही कोई टोटल 10 प्लांट हैं स्ट्रॉबेरी के, जो सीड से ग्रो किए थे। अल्हम्दुलिल्लाह उनकी ग्रोथ अच्छी जा रही थी, लेकिन लास्ट स्टेज में जब अचानक से तो लाहौर का टेम्परेचर बढ़ा तो मेरी समझ से थोड़ा सा ये चीज़ हट गई कि मैं इसका कैसे ख्याल करूं। जैसे सर्दियों में मैंने पानी कम दिया था, वैसे ही मैंने इनका पानी कम रखा था, लेकिन मुझे लगा कि अब इसको पानी चाहिए है हर 2 दिन के बाद। तो 2 दिन पहले मैंने इसको अच्छे से पानी दिया। अगर आप पुरानी वीडियो देखें तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि मैंने चावलों का पानी दिया था इसको, जिस पानी में चावल भिगो के रखे थे। तो रिज़ल्ट अब मैं आपको दिखा रही हूँ। ये वो प्लांट है जिसके पत्ते तकरीबन बुरी तरह डैमेज हो चुके थे। इसके 3 पत्ते थे, तीनों ड्राई हो चुके थे, लेकिन 2 दिन के अंदर जब इसकी केयर की है, इसको वर्मी कंपोस्ट डाला था, इसको मैंने चावलों का पानी डाला था जो कि ऑर्गेनिक NPK के ज़िम्रे में आता है, तो 2 दिन में जो लीफ निकला है इट्स वेरी हेल्दी और इंशाल्लाह इसमें से और भी नए पत्ते निकलेंगे। इसमें से मुझे उस वक्त कोई फ्रूट नज़र नहीं आया था जब मैंने इस पे चावलों का पानी दिया था और वर्मी कंपोस्ट डाला था। चावलों के पानी से मुराद गरम गरम बॉयल राइस का वाटर नहीं है, बल्कि जिस पे मैंने चावल धोए थे, भिगोए थे। अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप देख सकते हो, इसमें मैं आपको क्लियर दिखा दूं, इसमें फ्रूटिंग जो है वो आने वाली है। तो मेरे लिए तो एक बहुत खुशी की बात है कि आपके पास घर में गमले में रेड फ्रेश स्ट्रॉबेरी लगी हुई हो। लाजमी नहीं है 5 से 10 किलो लगे, आपके पास घर में चंद दाने भी लग जाएं तो मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ी कामयाबी है। यू कैन सी पुराने जो पत्ता है उसकी कंडीशन बहुत ख़राब है
اور جو نیا پتا نکل رہا ہے بہت فریش ہے، دیکھا؟ تو اسی طرح اس کے نئے پتے بھی جو نکلیں گے، کیونکہ آج کل ریپڈ گروتھ ہو رہی ہے. سردیوں میں گروتھ سلو ہوتی ہے، ان دنوں میں گروتھ بہت فاسٹ ہوتی ہے. تو یہ جتنے بھی پتے نکالے گا انشاءاللہ سب بہت ہیلدی ہوں گے. یہ جتنا بھی میں نے آپ کو ریزلٹ دکھایا ہے یہ 2 دن کے اندر اندر کا ریزلٹ ہے. پچھلی ویڈیو اگر آپ دیکھیں تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ 2 دن بعد میں ریزلٹ شیئر کروں گی. تو اب میں یہ ریزلٹ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. ہاں، اب اس کے اوپر میں ایک اور فرٹیلائزر ایڈ کرنے والی ہوں جو میں آج ایڈ کروں گی اور پھر 15 دن کے بعد ایڈ کروں گی. وہ ہے NPK. اب کتنی کوانٹٹی یوز کرنی ہے وہ میں آپ کو اب ویڈیو میں دکھاتی ہوں. اچھا جی، یہ ہے ہمارا NPK گرو مور. اس میں آپ کو مل رہا ہے بیلنسڈ ملٹی پرپز فیڈ. آپ کے پودوں کو جو بھی کوئی کمی ہے وہ سب اس ایک بیلنس ڈائٹ سے پورا ہو جائے گا. آپ نیو لان بنا رہے ہیں، آپ کو اچھی گروتھ چاہیے، یہ اس کے لیے پرفیکٹ ہے. آپ نے سبزیاں لگائی ہوئی ہیں، آپ نے کوئی فروٹ پلانٹ لگائے ہوئے ہیں، کوئی ٹریز ہیں، تو یہ اس کے لیے بھی بیسٹ ہے. تو میں اس وقت یہ یوز کرنے والی ہوں اسٹرابیری پہ. تو اسٹرابیری پلانٹ کے لیے میں کتنا یوز کر رہی ہوں یہ میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. یہ میرا واٹر گیلن ہے، 2 لیٹر اس کا سائز ہے. اس میں کتنا یوز کر رہی ہوں میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. اٹس ان بلو کلر. میرے پاس اسپون ہے، میں اسپون کی کوانٹٹی یوز کروں گی. 2 لیٹر کے اندر جسٹ 1 ٹیبل اسپون. ٹھیک ہے، جسٹ 1 ٹیبل اسپون. نہ آپ نے اس سے زیادہ لے کے جانا ہے، نہ ہی آپ نے اس سے کم لے کر آنا ہے. بند کرنے کے بعد آپ نے ایک دفعہ اس کو اچھے سے مکس اپ کرنا ہے تاکہ جو پارٹیکلز ہیں NPK کے وہ اس کے اندر اچھے سے مکس ہو جائیں. یہ نہ ہو کہ اینڈ پہ تھوڑی تیزی ہو جائے اور سٹارٹ اپ میں NPK کا اتنا آئے ہی نہ فلیور. پلانٹس کے لیے تو فلیور ہی ہے، جیسے ہمارے لیے ڈفرینٹ فلیورز ہوتے ہیں ویسے پلانٹ کے لیے یہ فیڈس جو ہیں یہ فلیورز ہی ہوتی ہیں. اچھا جی، نوزل کا پریشر آپ نے اپنی مرضی کے مطابق سیٹ کر لینا ہے. مجھے اتنا فاسٹ سپرے نہیں چاہیے تو میں نے اس کو اسموتھ پہ سیٹ کر لیا ہے. تو اب میں اس کو سپرے کرنے والی ہوں. اوور آل لیف پہ، سوئل پہ، ہر جگہ سپرے کر رہی ہوں. اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ رات کے وقت ہی کیوں؟ تو NPK سپرے کرنا ہو، آپ نے کوئی انسیکٹ کلر سپرے کرنا ہو، آپ نے کوشش کرنی ہے کہ شام کے بعد یا عصر کے بعد حد آپ یہ کام کریں تاکہ پوری رات میں بغیر ہیٹ کے یہ چیز، یہ پروڈکٹ اپنا اثر دکھائے. اب کیونکہ جتنا پانی چاہیے تھا اس میں NPK مکس ہو کے پلانٹس کو مل چکی ہے، زیادہ پانی دینا پودے کو خراب کر سکتا ہے. تو باقی جو بچ کے آیا ہے اس کے اندر تقریباً ہاف یعنی 1 لیٹر، تو جتنے بھی لیمن پلانٹ ہیں، گراس ہے، میں سب پہ سپرے کر دوں گی کیونکہ اس پہ بھی فلاورنگ ہو رہی ہے. تو جب فلاورنگ پہ پلانٹ ہو آپ اگر NPK دیتے ہیں تو بہت بگ سائز، بہت ہیلدی پلانٹ بنتا ہے. یہ میں نے اوور آل جو ہے ہر جگہ پہ سپرے کر دیا ہے اور تقریباً یہ ختم بھی ہوا پڑا ہے. اگر آپ NPK آرڈر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو میں نیچے نمبر دے رہی ہوں، آپ یہاں سے جو ہے 100% امپورٹڈ بیسٹ NPK بائی کر سکتے ہیں فور یور کچن گارڈن. اچھا جی، اوور آل تقریباً تمام پودوں پہ، ساری گراس پہ NPK کا سپرے ہو چکا ہے. جیسے کہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا تھا کہ اینڈ پہ میں آپ کو سکلنٹ کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گی. تو چلیں آئیں سکلنٹ کے بارے میں جسٹ 1 سے 2 منٹ کی بات کرتے ہیں، پھر اس پہ تفصیلی ویڈیو نیکسٹ آپ کو دکھے گی. جیسے کہ آج کل سکلنٹ کا سیزن ہے، اگر آپ سکلنٹ کی چھوٹی سی بھی کٹنگ لگاتے ہیں تو یہ آنے والے چند ڈیز کے اندر اپنے ساتھ بہت سارے نئے پودے بنا دیتی ہے. تو جب میں سکلنٹ کو ڈیکوریشن کے طور پہ یوز کرتی ہوں، پوٹس بناتی ہوں، تو جو اس میں سے کٹنگ رہ جاتی ہے اس کو میں لگا دیتی ہوں.
اب ان کی گروتھ کیسے ہوتی ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد یہاں پر بھی ہے, میں آپ کو نکال کے دکھاتی ہوں. یہ جیلی بین ہے, یہ ٹوٹ کے گر گیا تھا, تو جب میں نے اس کو لگا دیا, یہ دیکھیں اس کی روٹس بن رہی ہیں, اس کی روٹس بن رہی ہیں. یہ دیکھیں جی, کلیئر نہیں ہے, یہ دیکھیں. ٹھیک ہے, تو آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گی اور سمجھاؤں گی کہ آپ نے پراپر سکولینٹ کٹنگ کیسے لگانی ہے. انشاءاللہ تعالی کل نہیں تو پرسوں ہم اس پہ تفصیلی ویڈیو میں بات کریں گے. ٹھیک ہے, تو اگر آپ کی سکولینٹس کو لے کے کوئی بھی اور کویسچن ہو تو آپ ابھی سے پوچھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ NPK کو لے کر کوئی کویسچن آرڈر کرنا چاہتے ہوں, نمبر میں دوبارہ ساتھ دے رہی ہوں, اس پہ آپ آرڈر کر سکتے ہیں. اور 100% گارنٹی ہے, میرا 6 سال کا تجربہ ہے. جو بھی میں آپ کو بتاؤں گی اس میں آپ کے کچن گارڈن میں بھرپور اضافہ ہوگا. نیکسٹ ویڈیو میں سیکولنٹ کی ریپڈ اور بہت ساری گروتھ کیسے کرنی ہے, کٹنگ کیسے لگانی ہے, یہ سب میں آپ کو بتاؤں گی. تو دیکھتے رہیے یہ چینل سنبلز ڈائری. ویڈیو کو لائک کرتے رہیے, شیئر کرتے رہیے اور اگلی ویڈیو کا انتظار کریں. اس ویڈیو کے بارے میں اپنی جو پوائنٹس ہیں, اپنی جو رائے ہے اسے کمنٹ میں لازمی شیئر کرے گا, کیونکہ ہر ایک سنگل پرسن جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہے یوٹیوب پہ, اس کے جو اپینینز ہیں وہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. پازیٹیو نیگیٹو جو بھی ہیں یہ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, تو لازمی بتائیے گا. تو اپنا خیال رکھیے, کچن گارڈننگ جو ہے وہ کرتے رہیے, آرگینک گارڈننگ کرتے رہیے, کیونکہ یہ آپ کو فزیکل اور مینٹلی دونوں طور پہ بہت اچھی ایکسرسائز ہے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.